أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جيتو فرینڈ السلام علیکم. امید کرتا ہوں ہر جیسے ہوں گے آپ. تو فرینڈ آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز اللہ کے برکت نام سے کرتے ہیں جو دلوں کے راز خوب جانتا ہے. تو فرینڈ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ رمضان کریم کے بارے میں ایک بہت ہی کمال کی ایپ آئی ہے. اس ایپ میں آپ اپنا نام بھی لکھ سکتے ہیں جو مرضی چاہیں کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ نے پلے اسٹور سے ایپ کرنی ہے ڈاؤن لوڈ. اس کے بعد آپ نے اس کو کرنا ہے اوپن. یہ فرینڈ یہ ایپ ہے رمضان فوٹو فریم نیو. تو فرینڈ یہ بہت ہی اچھی ہے. اس میں سب سے پہلے آپ نے اس کو کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ نے نو یہ فرینڈ یہاں پہ کلک کرنا ہے. تو یہ دیکھیں یہاں پہ بہت ساری ایپ آ جائیں گی. ان میں میں چلیں یہ والی کرتا ہوں سلیکٹ. یہ اس تک ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ٹی ٹی پہ. یہ پھر اس کو یہ ٹکس آ گیا. چلیں جی میں لکھتا ہوں ملک اوان. یہ ہو گیا نیکسٹ ہو گیا. وہ سوری مسٹیک ہو گئی. یہ ملک اوان ہو گیا. یہ نیکسٹ ہو گیا. تو فرینڈ اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے. تو فرینڈ یہ دیکھ لیں آپ ان میں جہاں بھی چاہیں اپنا نیم رکھ سکتے ہیں. تو فرینڈ ہوپ یہ تھوڑی اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں. تھینک یو فرینڈ.